अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। कई एक चीज़ें हैं कि जिनके बारे में कहा जाता है कि आप ये कर लें या वो कर लें तो आप ज़्यादा बेहतर नताइज पैदा कर सकेंगे और उन चीज़ों को हासिल कर सकेंगे कि जिन चीज़ों को आप हासिल करना चाहते हैं, वहाँ पे पहुँच सकेंगे जहाँ पहुँचना चाहते हैं। वो कुछ बन सकेंगे कि जो कुछ आप बनना चाहते हैं। और ये चीज़ें यकीनन एक हद तक, काफ़ी हद तक बंदे की मददगार और मुआवन साबित होती हैं। इसी तरह कुछ चीज़ें हैं, कुछ हैबिट्स हैं कि जो बड़ी प्रोडक्टिव, बड़ी यूज़फुल, बड़ी बेनिफिशियल कहलवाती हैं। बड़ी बेनिफिशियल, बड़ी यूज़फुल हैबिट्स कहलवाती हैं। जब कुछ मुफ़ीद हैबिट्स हैं, आदात हैं, रवैये हैं, तो इसी तरह कुछ गैर मुफ़ीद, नुकसानदेह रवैये भी हैं, आदात भी हैं। हमें जहाँ पे ये बातें इल्म होना ज़रूरी है, मुफ़ीद है कि भई ये काम करें तो आप बेहतर काम कर सकेंगे, आप बेहतर नताइज पैदा कर सकेंगे। हमें इल्म होना चाहिए कि कौन-कौन सी रवैये और कौन-कौन सी आदात जो हैं, वो हमारे बेहतर कारकर्दगी के रास्ते में रुकावट हैं, गोया हमारी दुश्मन हैं। तो आज हम इसी पे बात करेंगे। आज हम प्रोडक्टिव हैबिट्स पे बात नहीं करेंगे। आज हम अनप्रोडक्टिव अनप्रोडक्टिव हैबिट्स जो हैं, जो चीज़ें नुकसानदेह हैं, जो चीज़ें हमें आगे नहीं बढ़ने देती, जो चीज़ें हमारी नाकामी का सबब बनती हैं, आज हम उन पे बात करेंगे। तो ये ऐसी चीज़ें जो हैं वो 10 हैं अपनी तादाद के अंदर 10 हैं और सारी कह लें कि हर एक को रिमूव करना, वहाँ से निकालना ज़रूरी है। ये वो कहना है जोसेफ ब्राउन का। जोसेफ ब्राउन जो हैं वो एक जाने माने रिसर्चर और राइटर हैं। बड़ा बेहतरीन, शानदार कई एक उन्होंने वैल्यूएबल काम किए हैं, वैल्यूएबल आर्टिकल्स लिखे हैं, लेक्चर्स दिए हैं। और आज का ये जो है 10 नुकाती एजेंडा, 10 नुकाती ऐसी चीज़ें कि जो हमारे लिए अनप्रोडक्टिव हैं, उनका जानना। आइए एक-एक करके देखते हैं। सबसे पहली बात वो ये कहते हैं, प्रोक्रेस्टिनेटिंग इम्पोर्टेंट टास्क। क्या कहते हैं? कहते हैं प्रोक्रेस्टिनेटिंग इम्पोर्टेंट टास्क। अहम काम जो हैं और बहुत अहम काम जो हैं, आप उनको प्रोक्रेस्टिनेट करते रहते हैं, आप उनको मुअख्खर करते रहते हैं। वो शायद इस वजह से कि आपको लगता है कि ये आसान नहीं है, ये थोड़ा मुश्किल है, ये थोड़ा बोरियत वाला है, ये थोड़ा जो है वो कह लें कि नापसंदीदा, या ये अनडिज़ायरेबल, या ये अनप्लेजेंट है, ये नाखुशगवार है, अनप्लेजेंट है। आप इसको डेफ़र करते रहते हैं, आप इसको पोस्टपोन करते रहते हैं। ये बिल्कुल गलत बात है। इसको ऐसा नहीं करें। उससे बेहतर है कि आप उस काम के टुकड़े कर लें, और टुकड़े फिर जो हैं, अगर ज़रा मुश्किल और बड़ा काम है तो उसके टुकड़े कर लें और वन पीस एट अ टाइम जो है वो आप करने की कोशिश करें। गोया कि एक इम्पॉर्टेंट टास्क था, एक ज़रा कदरे मुश्किल काम था, आपने उसके 7 टुकड़े कर लिए, आपने उसके 4 टुकड़े कर लिए। अब एक टुकड़ा एक वक़्त में करना, अगला बेशक अगले दिन कर लें। तो या जितना टाइम आपको मयस्सर है, जो वो उस हिसाब से कर लें। लेकिन इस तरीके से वो जो मुश्किल काम है वो आप कर सकेंगे। दूसरी बात वो ये कहते हैं, ये प्रोक्रेस्टिनेटिंग इम्पोर्टेंट टास्क जो है, ये भी अनप्रोडक्टिव हैबिट है। मुअख्खर करते रहना अनप्रोडक्टिव है, नुकसानदेह है। दूसरी बात वो ये कहते हैं, मुसन्निफ़ कहते हैं, गेटिंग डिस्ट्रैक्टेड। बाद लोगों को आपने देखा होगा ना, वो काम पे लगे हुए हैं ना, अब उनको आसानी से आप उनकी तवज्जो नहीं हटा सकते। वो इस तरह दिलचस्पी के साथ, गहरी दिलचस्पी के साथ, फ़ोकस के साथ लगे हुए हैं। ये लोग क्या करते हैं, ये आसानी से ज़रा-सा इनको कोई बहाना मिला तो फिर इन्होंने काम छोड़ देना है, या काम से अपनी तवज्जो आधी कर देनी है। ये भी अनप्रोडक्टिव हैबिट है, ये भी नुकसानदेह हैबिट है।
کہ گیٹنگ ڈسٹریکٹڈ ایزیلی، اور تیسری کون سی ہے ایسی عادت ان پروڈکٹیو ہیبٹ جو ہے وہ کہتے ہیں ناٹ پرورٹائزنگ ٹاسک جو ہے وہ آپ جو ہے ان کو پرورٹائز نہیں کرتے، آپ ان کی رینکنگ نہیں کرتے، آپ ان کی نمبرنگ نہیں کرتے، آپ ان کو اہمیت کے اعتبار سے آپ ان کے نشانات نہیں لگاتے کہ یہ اے کیٹیگری کا کام ہے، یہ بی کا ہے، یہ سی کا ہے، یہ ڈی کا ہے، یعنی یہ انتہائی امپورٹنٹ ہے، یہ امپورٹنٹ ہے، یہ قدرے کم امپورٹنٹ ہے، تو گویا کوئی آپ ایک ایسی اس کی ترجیحات کا جو تعین ہے اور وہ آپ نہیں کرتے۔ چوتھی بات کہتے ہیں پور ٹائم مینجمنٹ، یہ بھی ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک کام ہے، فرض کر لیں آپ صبح ہی واٹس ایپ کھول کے بیٹھ جاتے ہیں اور سوشل میڈیا کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، بے شک آپ کریں لیکن اپنے کاموں کو نمٹا کے کریں۔ ملاقاتیں کرنی ہیں یار آپ ایوننگ میں کر لیں، آپ آفٹر نون میں کر لیں، آپ اس کو عین جو آپ کا انتہائی اہم ٹائم ہے اس کے دوران کیوں کرتے ہیں؟ ہاں کوئی مشکل ملاقات ہے، بعد میں ٹائم ہی نہیں ملے گا، وہ بندہ ٹائم ہی نہیں دے گا، افسر ہے، ڈفرینٹ بات ہے۔ لیکن کیا ہے کہ آپ ٹائم جو ہے نا، ٹائم مینجمنٹ جو ہے وہ آپ پور ٹائم مینجمنٹ جو ہے یہ بھی ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے۔ پانچویں جو ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے وہ ہے ملٹی ٹاسکنگ ان افیکٹولی۔ اب یہ ایک سے زائد کام ایک وقت میں کرنا ملٹی ٹاسکنگ ہے، اور بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو اس کو مؤثر انداز کے اندر کر لیتے ہیں، یہ آپ اوائڈ کریں تو بہتر ہے، لیکن آپ اس کو غیر مؤثر انداز کے اندر ملٹی ٹاسکنگ کرنا ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے۔ اگر آپ مؤثر انداز میں نہیں کر سکتے، وہ تھوڑا زیادہ توجہ مانگنے والے کام ہیں، ایک سے زائد آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ بہتر ہے ایک ہی کریں۔ بہرحال یہ ایک ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے، ملٹی ٹاسکنگ ان افیکٹولی۔ چھٹی بات جو ہے وہ یہ کہتے ہیں مصنف جو ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے ناٹ ٹیکنگ بریکس۔ اب بظاہر یہ لگتا ہے کہ یار یہ تو ٹائم کی ویسٹیج ہے، بھائی یہ ٹائم کی ویسٹیج نہیں ہے، بریکس لینا جو ہے، وقفے کرنا جو ہے، یہ اس سے آپ کے کام کی جو کوالٹی ہے وہ بہت بہتر ہو جاتی ہے۔ لیکن وہ وقفے نہ کریں جو پاکستان کے اندر سرکاری ملازمین اور افسران کرتے ہیں، لیکن بہرحال وقفے کرنا جو ہے، بریکس لینا جو ہے وہ اگر آپ نہیں لیتے ہیں، ناٹ ٹیکنگ بریکس جو ہے ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے۔ ساتویں ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے ہیونگ اے ڈس آرگنائزڈ ورک پلیس۔ آپ جہاں پہ کام کرتے ہیں وہ غیر منظم ہے، ان آرگنائزڈ ہے، تو یہ بھی گویا کہ ایک مسئلہ ہے اور یہ بھی ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے۔ اور آگے آٹھویں جو ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے وہ ہے ناٹ آسکنگ فار ہیلپ وین نیڈیڈ۔ آپ جو رہنمائی نہیں لیتے ہیں، آپ جو فیڈ بیک نہیں لیتے ہیں، جو ماہرین سے، جو تجربہ کار لوگوں سے آپ ان کی تجربہ، ان کے اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے، آپ ان کی عزت کریں اور ان کو تھوڑا انٹرٹین کریں اور ان سے وہ سیکھیں بھئی اس کام کو ہم نے کیسے مؤثر انداز کے اندر ماہرانہ کرنا ہے، ماہرانہ رائے لیں، فیڈ بیک لیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ان سے۔ آپ ناٹ آسکنگ فار ہیلپ وین نیڈیڈ ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے۔ نائنتھ جو ہے ان پروڈکٹیو ہیبٹ وہ ہے اوور کمیٹنگ یور سیلف۔ یہ کیا ہے کہ اپنے آپ نے اپنی اتنی مصروفیات جو ہیں وہ بنا لی ہیں، اتنی جگہوں پہ وعدے کر لیے ہیں کہ گویا آپ اس کو پورا نہیں کر سکتے۔ اس میں جو بہت ہی باٹم کی جو غیر اہم چیزیں ہیں ان سے آپ جان چھڑا لیں اور جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں ان پہ آپ فوکس کر لیں۔ بہرحال یہ بھی ایک نامی ان پروڈکٹیو ہیبٹ ہے، اوور کمیٹنگ یور سیلف۔ 10ویں کون سی ہے ان پروڈکٹیو ہیبٹ؟ ناٹ گیٹنگ انف سلیپ۔ یہ جو آپ اپنے آپ کو پراپر نیند نہیں دیتے ہیں، یہ بھی اس سے آپ کی کام کی کوالٹی بہت ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہ ان پروڈکٹیو ہیبٹس ہیں۔ پہلے تو ہم پروڈکٹیو ہیبٹس پہ بات کرتے تھے، آج ہم نے ان پروڈکٹیو ہیبٹس پہ بات کی ہے۔ تو یہ جو ان پروڈکٹیو ہیبٹس ہیں ان سے جان چھڑائیں تاکہ آپ کے کام کی کوالٹی بہتر ہو، تاکہ آپ زیادہ کام نمٹا سکیں۔